ہوں آپ نے جواب دینا ہے تاکہ پتہ لگ جائے. ہمارے مطالبات پورے کرو, ہمارے مطالبات پورے کرو, ساڈا حق اتھے رکھ, ساڈا حق اتھے رکھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب راجہ یاسین صاحب, محسن شاہ صاحب, تمام پینل کے اساتذہ کا میں سب سے پہلے تو آپ کو یکجہتی اور اتحاد کر کے اپنے مطالبات کے لیے آنے کا مبارکباد دیتا ہوں. اس کے بعد میں صرف دو سے تین باتیں کروں گا. تمام مقررین کی باتوں کو انڈوس کرتے ہوئے کوئی نئی بات نہیں دہراؤں گا. آج کا ہمارا ون پوائنٹ ایجنڈا ہے اپگریڈیشن. کیوں ہونی چاہیے اپگریڈیشن؟ جب 300-400 اضلاع میں مقابلہ ہوتا ہے کہ کون سا ضلع تو اگر ٹاپ 10 میں اگر باغ آتا ہے, آزاد کشمیر کے دو اور اضلاع آتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کام ہو رہا ہے سب سے اچھا کام ہو رہا ہے آزاد کشمیر میں, اساتذہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد یہاں پر جب مزدوری کی بات آتی ہے تو آپ تین دفعہ جو ہے نا وہ وعدے کر کے تو ہمیں ڈرکھاتے ہو. فاروق اعظم صاحب, آپ کو ان اساتذہ میں 1700% لوگوں نے بھی منتخب کیا تھا. ہم نے شاید غلطی کر دی, لیکن یہ خطہ ہے متنازع خطہ ہے. یہاں پر کوئی ایجنسی والا ہے, ہمیں تو سب سے پہلے یہاں پر حکومت ملنے چاہیے. کیوں ہمیں احساس محروم پیدا کرتے ہو؟ کیوں ان لوگوں کو جو ہے تکلیف دیتے ہو؟ آپ ایک طرف کہتے ہو کہ آئندہ جو ہے نا دو تہائی اکثریت سے میں جیتوں گا. میں کہتا ہوں کہ تم دو تہائی کے تم دو سیٹیں نہیں لے سکتے ہو اگر یہ تمہارا حال ہے کہ تم آپ پوری سے نہ جیتو. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, اگر فوراً آپ نے اپگریڈیشن نوٹ کی تو آپ کا آخری سال جو ہے اس سے پہلے تمہارا تختہ جو ہے ذہن تختہ ہو جائے گا, یہ یاد رکھنا. تو ہوش کے داخل لوگ, اگر تمہارا کوئی ایسا نائل مشیر ہے جو تمہیں اساتذہ کا لابھ بن رہا ہے اس کو تبدیل کرو, یا اگر آپ کی اگر سوچ جو ہے نا کوئی ہو اس قسم کی اساتذہ مخالف, اس سوچ کو تبدیل کرو. اساتذہ کے ساتھ مقابلہ کر کے اس قسم کی کر کے کیا پیغام دینا چاہتے ہو پوری دنیا کو؟ تو میں آپ سب کا ایک پھر شکریہ ادا کرتا ہوں, اور امید ہے کہ ہمارا یہ آج کا جو ہے احتجاج رنگ لائے گا. اگر نہ ہوا تو 15 تاریخ کو انشاءاللہ ہم بے صبری ہو جائیں گے, اس کی تمام ذمہ داری حکومت پر ہوگی. ہم کچھ یہ نہیں دیکھیں گے کہ کیا ہونا ہے, کوئی کسی کا ہاتھ لگ رہی ہے, کوئی کسی کو مر رہا ہے, کوئی جو رہا ہے. ہم بالکل تیار ہیں, ہم مرنے کے لیے تیار ہیں. تو انشاءاللہ یہ آپ کا احتجاج رنگ لائے گا, اور آپ احتیاط رکھیں, اور جب بھی کوئی کال کی جائے تو اس پر پورا عمل کریں. میں اسی پر ختم کرتا ہوں. امان ہی نہیں بنا ہوئی.